بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں, بہت شکریہ. ویدر لورز, تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج شام رات اور آنے والے 8 سے 10 روز کے دوران محدود مغربی سلسلے کی وجہ سے کشمیر, گلگت بلتستان اور ملک کے شمالی پہاڑی علاقوں میں گرج چمک تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جل رہے گا. جون کے پہلے ہفتے میں مغربی سلسلے اور پریمونسون ہواؤں کے ملاپ سے چترال, دیر سوات, ایبٹ آباد, پشاور, بنو کوہاٹ, وزیرستان, ڈیرہ اسماعیل خان سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں مری, راولپنڈی, اسلام آباد, لاہور, حافظ آباد, خطہ پٹوار, نارووال, سیالکوٹ, اٹک, جہلم, چکوال, گجرانوالہ, گجرات منڈی, بہاؤالدین, میاں والی, خوشاب, سرگودا, جھنگ, سائیوال, پاک پتن, ننکانہ صاحب, شیخپورہ, قصور سمیت انڈین بارڈر سے مسلح پنجاب کے علاقوں میں چاند ایک مقامات پر آندھی اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. جون کے پہلے ہفتے میں شمالی بلوچستان اور ڈیرہ غازی خان, ملتان, بہاولپور میں چاند ایک مقامات پر آندھی اور بارش کا امکان بن سکتا ہے. ویدر لورز, یاد رہے کہ جون کے پہلے 10 روز کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا, بارش متوقع نہیں. تاہم 10 جون کے بعد اور جون کے آخر تک پری مونسون بارشیں ملک کے زیادہ تر بالائی وسطی اور جنوبی علاقوں میں پھیل جائیں گی. جون کے آخر سے ستمبر تک وقفے وقفے سے ملک بھر میں مونسون بارشیں جاری رہیں گی.